कैसे हैं दोस्तों? ये रूस का छोटा सा शहर इज़्यूम है। अभी चंद रोज पहले तक ये रूसी फोर्सेस के कब्जे में था, लेकिन अब यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की अपने फौजियों के साथ यहाँ पर मौजूद हैं। मतलब ये यूक्रेन ने वापस ले लिया है। इनके मौजूदगी में बमबारी से जली हुई एक बिल्डिंग के सामने यूक्रेन का परचम लहराया गया और वो अपने फौजियों के साथ मिलकर फतह का तराना भी यहाँ पे गाते रहे। मतलब ये साथियों कि रूस यूक्रेन की जंग, जिसमें कि रूस का पलड़ा वाज़े तौर पर भारी था, अब एक बड़ा मोड़ वहां पर आ गया है। और फिर माय क्यूरियस फेलोज, ये तो सिर्फ एक शहर है ना। खबर तो ये है कि यूक्रेनियन आर्मी ने सिर्फ 2 हफ्तों के अंदर ऐसे 40 से जायद मोर देन 40 शहरों को रशियन कब्जे से आज़ाद करवा लिया है। कम से कम 8000 मुरब्बा किलोमीटर, 8000 स्क्वायर किलोमीटर्स का इलाका अब उन्होंने वापस ले लिया है। खास तौर पर शुमाली यूक्रेन में खार्किव का पूरा रीजन ही अब कीव यानी यूक्रेन के कब्जे में आ चुका है। इस नक्शे पर ये जो नीला रंग, ब्लू कलर आपको दिखाई दे रहा है, 4 सितंबर तक यूक्रेनियन आर्मी के पास सिर्फ ये इलाका था, लेकिन अब इसके आगे रशियन आर्मी के कब्जे वाला ये सारा रीजन भी यूक्रेन वापस हासिल कर चुका है। कीव फोर्सेस मकबूजा डोनेत्स्क रीजन के कई इलाकों में भी दाखिल हो चुकी हैं। यहाँ मॉस्को की फौज, रशियन आर्मी और उनके हामी बागी मलेशियाज इनसे ज़बरदस्त लड़ाई लड़ रहे हैं। इस लड़ाई में दोस्तों रूसी फौज को इतना नुकसान उठाना पड़ रहा है कि शायद इसने कभी सोचा भी नहीं था कि यूक्रेन से जंग में उसे इतना नुकसान होगा। फोर्ब्स मैगजीन के मुताबिक शुमाली और जनूबी महाज पर रोजाना एक बटालियन के बराबर यानी सैकड़ों रशियन फौजी यहाँ पर हलाक और जख्मी हो रहे हैं। इस जानी नुकसान के अलावा यूक्रेनियन फोर्सेस के मुताबिक सिर्फ 2 हफ्तों में, तकरीबन 14-15 दिन में 1120 रूसी टैंक्स, तोपें, तैयारे और ड्रोन्स मिलिया मेट हो चुके हैं। ये तबाहशुदा दोस्तों जंगी मशीनरी हजारों मुरब्बा किलोमीटर के इलाके में बिखरी पड़ी है। कई जगहों पर रूसी फोर्सेस अपने सही सलामत टैंक्स, बख्तरबंद गाड़ियां और गोला बारूद से भरे हुए गोदाम भी छोड़कर भाग चुकी है और ये सब कुछ अब कीव फोर्सेस के कब्जे में आ चुका है। यूक्रेनियन आर्मी दोस्तों एक के बाद एक इलाके में अपना परचम लहराती जा रही है और आज़ाद कराए गए इलाकों में रूस और बागी रियासतों के फ्लैग्स को जलाया और फाड़ा जा रहा है, कदमों तले रौंदा जा रहा है। और फिर रूसी ज़ुबान में लिखे हुए जो पोस्टर्स हैं, जिन पे गालबन प्रोपेगेंडा मटीरियल होगा, अपनी हमायत में बातें होंगी, उनको भी यूक्रेनियन आर्मी फाड़ कर फेंक रही है। तो ये हो गया दोस्तों यूक्रेनियन और आलमी मीडिया का मौक़िफ़ जो हमने आपके सामने रखा। अब आपको बताते हैं कि रूसी पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। अब यूं है कि रूस इस रीजन में यानी खार्किव में यूक्रेनियन आर्मी के एडवांस का एतराफ़ तो करता है, लेकिन वो इसे अपनी शिकस्त, अपनी हार नहीं कहता। रशियन टीवी यानी आरटी की वेबसाइट पर रूसी वजारत दिफा का एक बयान शाया हुआ है। उसमें कहा गया है कि रूस खुद ही खार्किव के इलाके से अपने फौजियों को डोनेत्स्क के इलाके में मुंतकिल कर रहा है, यानी आर्मी की रीडिप्लॉयमेंट हो रही है, रिट्रीट नहीं हो रही। मतलब रशियन फौज जो है वो खुद एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल हो रही है, किसी वजह से ये उसको शिकस्त नहीं हो रही। आप जानते हैं कि डोनेत्स्क और लुहांस्क वो इलाके हैं जहां रशियन एथनिसिटी, रूसियन नस्ल लोगों की काफ़ी तादाद आबाद है। उन्होंने ही काफ़ी अरसा पहले रशियन बैकिंग के साथ यूक्रेन से बगावत करके खुद को आज़ाद रियासतें डिक्लेयर कर दिया था। मॉस्को ने इन्हीं 2 रियासतों को अपने कंट्रोल में लाने के लिए यूक्रेन में फ़ौज दाखिल की थी, इब्तदाई तौर पर ये उसका कहना था। तो अब रूस के मुताबिक रशियन आर्मी को खार्किव से हटाकर इन्हीं दोनों रीजन्स में से एक में, इन्हीं 2 में से एक रियासत में भेजा जा रहा है। इस हिसाब से रूसी इसे एक टैक्टिकल रिट्रीट कह रहे हैं, डिफीट नहीं मानते। बल्कि दोस्तों मॉस्को का तो ये दावा है कि उसकी फोर्सेस पीछे हटते हुए दुश्मन को यानी यूक्रेनियन आर्मी को भरपूर तरीके से निशाना बना रही हैं। रूसी फौजियों को किसी नुकसान से बचाने के लिए यूक्रेनियन फोर्सेस पर तोपखाने, मिसाइलों और तैयारों से ज़बरदस्त हमले उनका दावा है कि वो करे जा रहे हैं। अब इसमें रशियन वजारत दिफा के मुताबिक उन्होंने दुश्मन की 100 से ज़ायद बख्तरबंद गाड़ियाँ, टैंक्स और तोपों को तबाह कर दिया है। इसके अलावा फिर सिर्फ 3 दिन में ही 2000 यूक्रेनियन सोल्जर्स और उनके मददगार फॉरेन फाइटर्स की हलाकत का दावा भी रशियन वेबसाइट्स पर किया जा रहा है। रूसियों की मुसलसल बमबारी से सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर जाहिर है वहाँ तबाह हो रहा है, वो नज़र आ रहा है। जैसे कि खार्किव शहर में इमारतें मिसाइलों का निशाना बनी हैं और नामालूम कितने ही शहरियों को बिजली की सप्लाई टूट चुकी है और पूरे शहर अंधेरों में डूब गए हैं। अब दोस्तों यही वजह है कि यूक्रेन अपने बिजली पैदा करने वाले जो पावर प्लांट्स हैं उनके दिफा के लिए, उनके डिफेंस के लिए इत्तेहादियों से, अमेरिका, यूरोप से मॉडर्न एयर डिफेंस सिस्टम मांग रहा है ताकि मुल्क में बिजली का निज़ाम और उसकी वजह से बाकी सिस्टम नेटवर्क का चलता रहे।
تو یہ تھا دوستو روسی موقف۔ اس سے پہلے آپ نے اتحادیوں کا پوائنٹ آف ویو بھی دیکھ لیا، جان لیا، لیکن آپ غور کریں کہ روس بھی کم از کم اتنا مانتا ہے کہ رشین آرمی یوکرین کے ایک بڑے علاقے سے نکل کر پیچھے تو چلی گئی ہے۔ اس علاقے کو خالی کرتے ہوئے اس نے شدید بہت سے نقصانات اٹھائے ہیں۔ یہاں دوستو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ روس کو اتنا پیچھے ہٹنے کی، یا پھر اگر ہم اسے شکست کہیں تو یہ ہار اسے کیوں پیش آئی؟ ایک ایسی جنگ جو کہ وہ واضح طور پر کچھ عرصہ پہلے جیت رہا تھا۔ یوکرین کے پاس اچانک ایسی غیر معمولی طاقت کیسے آ گئی کہ اس نے ماسکو جیسی بڑی عالمی طاقت کو سینکڑوں کلومیٹر پیچھے دھکیل دیا ہے؟ کیورس فیلوز، یوکرین کی اس حیرت انگیز کامیابی میں روس کی اپنی فوجی کمزوریاں بھی ہیں، جدید غیر ملکی ہتھیاروں کی مدد بھی ہے، لیکن اس فتح میں، یوکرین کی اس فتح میں سب سے اہم کردار ادا کیا ہے یوکرین کی شاندار انٹیلیجنس نے، ایک انٹیلیجنس آپریشن نے، جو دراصل ایک زبردست ڈس انفارمیشن کیمپین تھی، ایک جھوٹا پروپیگنڈا تھا، ایک اسٹریٹجی تھی جس نے روسی فوج کی ساری اپنی حکمت عملی الٹ کر رکھ دی۔ آپ اس ویلاگ میں اس ساری حکمت عملی کو ضرور جانیں گے، لیکن اس کے لیے پہلے ضروری ہے کہ ہم آپ کے سامنے وہ سارا بیک گراؤنڈ رکھیں جس میں یہ یوکرین نے یہ خفیہ آپریشن پلان کیا۔ دوستو، آپ جانتے ہیں کہ یوکرین میں جاری جنگ پچھلے کئی ماہ سے ہے، وہ کافی ٹھنڈی پڑ چکی تھی۔ تو روس نے شمالی یوکرین میں خارکیو ریجن سے لے کر مشرق میں ڈونباس ریجن اور جنوب میں نیچے خرسون تک کے علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ اب اس کی پوری توجہ اس بات پر تھی کہ اس کی فوج مشرق سے، ایسٹرن سائڈ سے ڈونسک میں دھیرے دھیرے پیش قدمی کرتے ہوئے آگے بڑھتی چلی جائے، کیونکہ اس ریجن کے کئی علاقے ابھی تک اس کے کنٹرول میں نہیں آئے تھے اور اب بھی نہیں ہیں۔ آپ نقشے پر دیکھ سکتے ہیں۔ رشین اسٹریٹجی کچھ اس قسم کی تھی کہ جب یہ آگے بڑھتے تھے تو اس کی فوج بڑے پیمانے پر آگے نہیں بڑھتی تھی، بہت لمبا فاصلہ طے نہیں کرتی تھی۔ وہ ایک علاقے پر قبضہ کرنے کے بعد اپنے سولجرز کو ریسٹ دینا شروع کر دیتی تھی۔ اسی دوران فوجی کمانڈرز پیش قدمی کے لیے ایک نیا ٹارگٹ چنتے تھے، پھر جس علاقے کا ٹارگٹ چنا ہوتا تھا اس علاقے پر پہلے توپ خانوں سے اور میزائلوں سے ٹھیک ٹھاک بمباری اور حملے کیے جاتے تھے تاکہ وہاں یوکرینین آرمی کی پوزیشن کمزور ہو جائے۔ اس کے بعد تازہ دم روسی فوجی دستوں کو ٹینکوں اور بختربند گاڑیوں میں بٹھا کر اس علاقے پر حملے کے لیے بھیج دیا جاتا تھا۔ تو یہ فوجی براہ راست دشمن سے لڑنے کے بجائے اسے گھیرنے لگتے تھے، فوراً حملہ نہیں کرتے تھے۔ پھر جس حد تک ممکن ہو اس علاقے کے گرد گھیرا تنگ کر کے اس کی سپلائی لائنز کو کمزور کر دیا جاتا تھا۔ اس کے بعد پھر گریجولی بمباری کرتے ہوئے دشمن کو انتہائی نقصان پہنچانے کے بعد یہ ایک فیصلہ کن حملہ کرتے تھے، دھاوا بول کر پھر شہر میں داخل ہوتے تھے۔ اس طرح یہ ہوتا تھا کہ روسی فوج کو کم سے کم جانی نقصان اٹھانا پڑتا تھا اس علاقے پر قبضے کے لیے۔ اس قبضے کے بعد ایک بار پھر وہ اپنی فوج کو ریسٹ کرواتے تھے، کمانڈرز اگلے ٹارگٹ کی پلاننگ کرتے تھے اور پلاننگ مکمل ہونے پر وہی ایکشن سائیکل جو تھا رشین آرمی کی اسٹریٹجی، وہ پھر رپیٹ ہونا شروع ہو جاتا تھا، یعنی بمبنگ، ایڈوانس، بمبنگ اور ریسٹ، بمبنگ، ایڈوانس، بمبنگ اور پھر ریسٹ۔ اس طرح اس ٹیکنیک سے وہ آگے بڑھ رہے تھے۔ ایسی ٹیکنیکس کے ساتھ دوستو روس رفتہ رفتہ یوکرین کے تقریباً 20% حصے پر اب قابض ہو گیا تھا، لیکن ماسکو کی یہ آسان اور سست سلو پیش قدمی جو تھی، جو ایڈوانس تھا، انہیں ایک بہت بڑی دراصل فوجی دلدل میں دھکیل رہا تھا۔ وہ کیسے؟ کیورس فیلوز، رشین آرمی یوکرین کی دلدل میں اس طرح دھنسی کہ اتنے بڑے جیتے ہوئے علاقے میں وہ بری طرح بکھر کر رہ گئی۔ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ کا محاذ تقریباً 1000 کلومیٹر سے طویل ہو چکا ہے، اس کا جو پورا جغرافیہ ہے جہاں یہ جنگ ہے۔ اس سارے ریجن میں ان سارے علاقے جتنے وہاں پر اہم پوائنٹس ہیں ان کا دفاع کرنا، جنہیں کہ روس نے جیت لیا تھا، ظاہر ہے اب روسی فوج کا کام تھا۔ لیکن روسی کمانڈرز نے یہ غلطی کی کہ اپنے دشمن کو بالکل ہی کمزور سمجھنا شروع کر دیا۔ انہوں نے سمجھنا شروع کر دیا کہ کیا پدی کا شوربہ، ہم نے یوکرین کی آرمی کا تو بھرکس نکال دیا ہے اور وہ ہمارے مقابلے پر اب اتنی ان میں سکت کہاں کے کھڑے ہو سکیں۔ چنانچہ انہوں نے یہ کیا کہ قبضہ جن علاقوں پر انہوں نے کر لیا تھا ان کے مضبوط دفاع پر، ان کے ڈیفنس پر دھیان نہیں دیا۔ انہوں نے ان علاقوں کے گرد ایسی ڈیفنس پوزیشنز بنائی ہی نہیں کہ اگر یوکرین جوابی حملہ کرے تو یہ ان شہروں کا ڈیفنس کر سکیں، ان کا دفاع کر سکیں، جو کہ ملٹری اسٹریٹجی میں بہت بڑی مسٹیک تھی۔ پھر دوستو روسی فوج کے ساتھ ایک اور مسئلہ یہ تھا کہ اس کی سپلائی لائنز بھی ضرورت سے زیادہ طویل ہو چکی تھی، یعنی جہاں سے اسلحہ اور کھانا آنا تھا وہ راستے بہت ہی طویل ہو چکے تھے۔ اتنے بڑے قبضے والے علاقے میں روسیوں تک بروقت ہتھیاروں اور خوراک کی سپلائی ان کے لیے باقاعدہ ایک پرابلم، ایک پیچیدہ مسئلہ بن چکی تھی۔ یہ بھی ایک بڑی وجہ تھی کہ روسی فوج کا جو ایڈوانس تھا، آگے بڑھنے کا عمل تھا، کافی سست ہو گیا تھا۔ اب کیونکہ سلو سپلائی لائن کے ساتھ آپ فاسٹ ملٹری موومنٹ تو کر ہی نہیں سکتے۔
اب اگر ہم دوستوں لے مین کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو انسان چکرا جاتا ہے کہ اتنی ایکسپرٹ فوج کے پاس سپلائی لائن کے مسئلے کا کوئی حل کیوں نہیں تھا؟ کیا وسائل نہیں تھے یا پلاننگ ہی نہیں تھی؟ اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ انہیں پتہ نہ ہو، یا پھر یہ کوئی ایسا مسئلہ ہو جو کہیں ڈسکس ہی نہ ہو رہا ہو، آنکھوں سے اوجھل ہو گیا ہو۔ ایسا مسئلہ یہ نہیں تھا، یہ ڈسکس ہو رہا تھا، عالمی ماہرین اسے درجنوں بار ڈسکس کر چکے تھے، اخبارات میں آرٹیکلز لکھے جا رہے تھے، پروگرامز میں یہ بات 20 مرتبہ دہرائی جا رہی تھی۔ لیکن اب کیا کریں کہ اس سب کے ہوتے ہوئے بھی روس اپنی سپلائی لائن کو ایفیشینٹ اور سیکیور نہیں کر سکا۔ دیٹس دا فیکٹ۔ روسیوں نے اس کے بعد جو ایک اور بڑی غلطی کی وہ یہ تھی کہ جب ان کی فوج یوکرین میں بکھر گئی اور لڑنے کے لیے ٹرینڈ سولجرز ان کے پاس کم پڑ گئے تو انہوں نے انٹرینڈ والنٹیئرز کو، جن کو اتنی اچھی ٹریننگ بھی نہیں تھی، انہیں بیٹل فیلڈ میں بھیجنا شروع کر دیا۔ یعنی سپلائی لائن آلریڈی ویک، ٹرینڈ سولجرز کی کمی ہو گئی اور قبضے والے علاقوں کا کمزور ڈیفنس انہوں نے شروع کر دیا۔ یہ وہ کمزوریاں تھیں جن کا یوکرینین انٹیلیجنس نے اچھی طرح پتہ چلا لیا اور پھر بھرپور فائدہ اٹھانے کی پلاننگ کی۔ یوکرین نے اسی انٹیلیجنس سے سیکھتے ہوئے تیاری کرنی شروع کر دی کہ اپنے اتحادیوں یعنی امریکہ وغیرہ سے جدید اسلحہ لے کر کیسے جمع کرنا ہے، کہاں جمع کرنا ہے، کیسے استعمال کرنا ہے۔ وہ جو بول رہے تھے اس کے الٹ پلاننگ اور اسلحے کا انبار لگایا جا رہا تھا۔ وہ اسلحہ جو اس سے پہلے بھی مل رہا تھا اور اب بھی مل رہا ہے۔ ابھی پچھلے مہینے اگست میں امریکہ نے یوکرینین آرمی کے لیے مزید 800 ملین 80 کروڑ ڈالرز فوجی امداد کا اعلان کیا ہے۔ اس نئی امداد کی دوستوں خاص بات یہ ہے کہ اس میں جو ہتھیار فراہم کیے جا رہے ہیں وہ دفاعی جنگ لڑنے کے لیے نہیں ہیں، بلکہ وہ ڈیزائن ہی اٹیک کے لیے کیے گئے ہیں۔ مثال کے طور پر اس امداد میں 40 ایسی فوجی گاڑیاں دی جا رہی ہیں جنہیں بم یا بارودی سرنگیں بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ یعنی ان گاڑیوں کی مدد سے یوکرینین فورسز ایسے علاقوں میں پیش قدمی کر سکتی ہیں جہاں روسیوں نے بارودی سرنگیں بچھا رکھی ہیں۔ ان ہتھیاروں کے حوالے سے پینٹاگون کے ایک افسر نے امریکی میڈیا کو، انٹرنیشنل میڈیا کو بتایا کہ یوکرینین فورسز کو مائنز کلیئر کرنے والی گاڑیاں اس لیے دی جا رہی ہیں تاکہ وہ اپنا علاقہ واپس لے سکیں۔ پھر یوکرینین فورسز کو ہلکی ہوٹرز توپیں بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ ایسی توپیں انہیں جرمنی اور فرانس وغیرہ سے بھی دوستوں ملی ہیں۔ ایڈوانس کرتے ہوئے یہ توپیں بہت کارآمد ثابت ہوتی ہیں کیونکہ انہیں ٹرکوں پر نصب کر کے دشمن پر مسلسل بمباری کرتے ہوئے آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح یوکرینین فورسز کو اینٹی ٹینک ریکوائلنس رائفلز اور شارٹ رینج میزائلز بھی دیے گئے ہیں۔ یہ سارے ہتھیار وہ ہیں جو دشمن کو قریب سے جا کر نشانہ بنانے کے لیے خاص طور پر بنائے ہوئے ہیں۔ اب ظاہر ہے ڈیفنس میں تو قریب سے فائر نہیں ہوتا، قریب سے فائر تو ہمیشہ اٹیک میں ہوتا ہے۔ سو پیش قدمی کے لیے، ایڈوانس کے لیے اتنے بڑی تعداد میں ماڈرن ویپنز اس کو مل رہے ہیں۔ تو یہ تھا دوستوں وہ بیک گراؤنڈ جس میں یوکرین کو کامیابی اس لیے مل رہی تھی کہ انہیں اپنے امریکی اور غیر امریکی اتحادیوں سے ہتھیار مل رہے تھے، لیکن دوسری طرف ان کا اپنا ایک زبردست انٹیلیجنس آپریشن بھی جاری تھا جس کا ہم نے ابھی چند لمحے پہلے آپ سے ذکر کیا۔ یہ کیا تھا؟ میکیورس فیلوز، یہ انٹیلیجنس آپریشن ایک ڈس انفارمیشن کیمپین تھی جس کا مقصد روسی فوج کو دھوکہ دینا تھا کہ یوکرینین آرمی کی ڈائریکشن ان کو پتہ نہ لگے کہ انہوں نے حملہ تو کرنا ہے لیکن کہاں کرنا ہے۔ ہوا یوں کہ یوکرین نے مسلسل یہ پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ وہ جلد ہی ساؤتھ میں، جنوبی یوکرین کے خرسون ریجن میں ایک بڑا حملہ شروع کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ ایک موقع پر تو دوستوں یوکرینین حکومت نے یہ باقاعدہ اعلان کیا کہ اس حملے میں 10 لاکھ یوکرینی فوجی حصہ لیں گے۔ ان کے امریکی دوست بھی یہی کہتے تھے کہ یوکرینی فورسز جنوبی یوکرین میں حملہ شروع کرنے والے ہیں۔ جس امریکی افسر نے میڈیا کو بم پروف گاڑیوں کی بات بتائی تھی، ابھی چند لمحے ہم نے پہلے آپ کو بتایا، اس نے یہ بھی کہا تھا اسی انٹرویو میں کہ ہمارے دیے گئے ہتھیاروں سے خاص طور پر جنوبی یوکرین میں یوکرینی فورسز کی صلاحیتیں بڑھیں گی۔ مطلب وہ بھی یہی اشارہ دے رہے تھے، امریکہ بھی جو ہے یوکرین کے ساتھ مل کر یہ ڈس انفارمیشن کیمپین رشیا کے خلاف چلا رہا تھا اور رشیا کو یقین دلایا جا رہا تھا کہ اب جنوب میں حملہ ہونے والا ہے۔ امریکہ نے صرف دوستوں یوکرین کے حق میں یہی پروپیگنڈا نہیں کیا بلکہ اسے بھرپور انٹیلیجنس مدد اس کے علاوہ بھی فراہم کی۔ اخبار نیو یارک ٹائمز جو کہ امریکی اخبار ہے، اس کے مطابق امریکی انٹیلیجنس نے کیف فورسز کو روسی فوجیوں کی کمزوریوں سے بہت اچھی طرح آگاہ کیا جانا اس نے مسلسل جاری رکھا ہوا تھا۔ اب ڈس انفارمیشن کیمپین کے پہلے مرحلے میں پروپیگنڈے کے ساتھ یوکرینین آرمی نے دھوکہ دینے کے لیے اسی جنوبی ساؤتھ علاقے خرسون ریجن میں روسی سپلائی لائنز، اسلحہ خانوں اور کمانڈ پوسٹوں پر راکٹ حملے شروع کر دیے۔ اس کے بعد اس کیمپین کا، اس آپریشن کا دوسرا مرحلہ شروع ہوا جس میں یہاں رہنے والے لوگوں کو وارننگ دی گئی کہ وہ یہ جگہ خالی کر دیں، یہاں سے ہجرت کر جائیں کیونکہ یہاں ایک بڑا حملہ ہونے والا ہے۔ تیسرے مرحلے میں یوکرینی فورسز نے 29 اگست کو خرسون میں باقاعدہ ایک حملہ شروع کر دیا۔
इस महदूद हमले में उन्होंने रूसियों से कुछ पोजीशंस छीन भी लीं और ये पोजीशंस आप नक्शे पर देख सकते हैं। माय क्यूरियस फेलोज, इन तीनों मराहल से एक जबरदस्त डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन ने जन्म लिया और रूसियों को यकीन हो गया कि यूक्रेन वाकई जुनूब में खरसून रीजन में एक बड़ा हमला करने वाला है। चुनाचे रूसी कमांडर्स ने फौरी तौर पर शुमाली और मशरकी ईस्टर्न यूक्रेन से अपने 10,000 बेहतरीन फौजी इस महाज पर साउथ में भेज दिए। अब शुमाली महाज पर खार्किव के इलाके में इंतहाई कमज़ोर रूसी दस्ते ही बाकी रह गए थे। ये ज़्यादातर दोस्तों रजाकार थे, हल्के हथियारों से लेस मिलिशियाज थीं और रूस के नीम फौजी दस्ते यानी रूसी नेशनल गार्ड्स थे। ये फोर्सेस किसी बड़े हमले से निपटने की सलाहियत नहीं रखती थी, इनकी ट्रेनिंग ही नहीं थी। फिर इन्हें सप्लाई लाइन्स का वही पुराना मसला भी दरपेश था। तो कमांडर्स ने एक और गलती ये की, रशियन कमांडर्स ने, कि खार्किव रीजन के कुछ इलाकों में अगले मोर्चों पर रूसी फौजियों के बजाय लुहांस्क मिलिशिया को तैनात कर दिया, उनको डिप्लॉय कर दिया। इस मिलिशिया की पोजीशंस के पीछे नेशनल गार्ड्स और दीगर फोर्सेस को तैनात कर दिया गया। लेकिन इस सारे अमल में यानी कुछ फोर्सेस की जनूबी यूक्रेन मुंतकली और नई फोर्सेस की तैनाती के इनकी डिप्लॉयमेंट के दौरान रूस इस धोखे का पूरी तरह शिकार हो चुका था कि हमला वाकई जनूबी इलाकों में होगा, शुमाली में नहीं। इस सारे रूसी इंटेलिजेंस फेलियर का फायदा दोस्तों यूक्रेन ने यूं उठाया कि 6 सितंबर को यूक्रेनियन फोर्सेस ने नॉर्थ में, शुमाल में सरप्राइज अटैक कर दिया। यही तो उनका प्लान था। उन्होंने दोस्तों चंद ही रोज में रूसी मिलिशिया फोर्सेस और नेशनल गार्ड्स हर रुकावट को कुचल कर रख दिया। कई जगहों पर तो रूसी फौजी मामूली मुजाहमत के बगैर ही अपने हथियार छोड़कर वहां से भाग निकले। यूक्रेनियन फोर्सेस ने न सिर्फ शुमाली यूक्रेन बल्कि लुहांस्क रीजन के भी कई इलाके आज़ाद करवा लिए। लुहांस्क रीजन का एक कस्बा जो पहले महाज़े जंग से 40 किलोमीटर दूर था, वहां यूक्रेनियन फोर्स महज 5 रोज में पहुंच गई और उन्होंने वहां कब्जा कर लिया। अब हाल ये था कि एक तरफ तो यूक्रेनियन फोर्सेस क्विक एडवांस कर रही थी, आगे बढ़ रही थी, और दूसरी तरफ रूसी फोर्सेस अपने एयर कवर और तोपखाने से भी महरूम हो चुकी थी। पूरी तरह तैयार यूक्रेनियन आर्मी दुश्मन के संभलने से पहले ही उसकी पोजीशन के पास पहुंच जाती थी और इसका नतीजा ये निकलता था कि दुश्मन यानी रशियन आर्मी तोपखाने से उन्हें निशाना नहीं बना सकता था, क्योंकि इस तरह उसके अपने फौजी भी फ्रेंडली फायर में मारे जाने का खदशा था। वैसे भी करीब से इस तरह के हथियार नहीं चलाए जा सकते। तो रूसी दस्तों ने इस सूरत हाल में अपने तैयारों और हेलीकॉप्टर से मदद मांगी ताकि दुश्मन की पोजीशंस को करीब से निशाना बनाएं, ताकि उनका अपना नुकसान कम से कम हो। मगर उनकी एयरफोर्स और हेलीकॉप्टर्स यूक्रेनियन एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल्स से खौफजदा थे। अगर आप इस जंग पर हमारे वीलॉग्स मुसलसल देख रहे हैं तो आप जानते होंगे कि यूक्रेन के पास अमेरिकी साख्ता स्टिंगर्स, जेलेन और दूसरे कई तरह के मिसाइल्स मौजूद हैं। इसी तरह यूक्रेन के पास अपने तैयार करदा मिसाइल्स की भी एक भरमार हो चुकी है। इन्हीं मिसाइल्स ने रूसी तैयारों, हेलीकॉप्टर्स और टैंकों को बहुत नुकसान पहुंचाया है। रशियंस अपनी फोर्सेस को कोई फ़िज़ाई मदद यहाँ इस खौफ से नहीं दे पाए, वो बचाते रहे। अब कमज़ोर सप्लाई लाइन की वजह से हमले के शिकार रशियन आर्मी को, उनके फौजियों को ज़मीनी रास्ते से भी मदद नहीं पहुंच रही थी। इस सब का नतीजा ये सामने आ रहा है अब कि इन इलाकों में रूस को खुली शिकस्त हो रही है और सैकड़ों किलोमीटर तक हो चुकी है। बल्कि इस वीडियो की तैयारी तक यूक्रेनियन फोर्सेस के हमले और एडवांस मुसलसल जारी हैं। वो इससे आगे भी जा सकते हैं जब तक ये वीडियो आप तक पहुंचे। हम अगले वीलॉग्स में इस पर मज़ीद आपको इन्फॉर्म करेंगे कि अब सूरत हाल क्या है। अब दोस्तों एक लम्हा यहाँ हम ठहरते हैं और देखते हैं कि इस खुली शिकस्त और पसपाई पर रूस में अंदरूने खाना क्या माहौल है। दरअसल रूसी फौज की इन नाकामियों को मॉस्को हुकूमत तो कोई लिफ्ट ही नहीं करवा रही, यानी वो इसे शिकस्त कह ही नहीं रहे। लेकिन रूसी अवाम में दोस्तों बहुत शदीद गम गुस्सा अब जाहिर होने लगा है। तकरीबन 18 डिस्ट्रिक्ट्स में म्यूनिसिपल काउंसलर्स के अरकान ने सदर प्यूटन से मुस्तफ़ी होने का मुतालबा किया है। मॉस्को के इत्तेहादी भी, प्यूटन के इत्तेहादी, इन नाकामियों पर रूसी लीडरशिप को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। यूक्रेन की बागी डोनेत्स्क स्टेट के साबिक मलेशिया कमांडर स्ट्रेलकॉफ ने फौजियों की ख़राब ट्रेनिंग और एविएशन फोर्सेस की ज़रूरत से ज़्यादा मोहतात रवैये को, कि जहाज़ नहीं आ रहे कि कहीं हमें मिसाइल हिट ना कर दें, इसको शिकस्त की वजूहात करार दिया है। इसी तरह मुस्लिम रियासत चेचनिया के रहनुमा रमज़ान कद्yrov, जो कि प्यूटन के इत्तेहादी और दोस्त भी हैं, उन्होंने भी हालिया नाकामियों पर शदीद तनकीद की है, क्योंकि उनकी फोर्सेज जाकर यूक्रेन से लड़ तक रही थीं। उन्होंने कहा है कि इस लड़ाई में बहुत वाज़ेह गलतियाँ हुई हैं और हम डिफेंस मिनिस्ट्री से इस हवाले से बात करेंगे, हम खुश नहीं हैं। इसी तरह मॉस्को के हामी कई ब्लॉगर्स, जिनकी बहुत ज़्यादा रशिया में फ़ैन फॉलोइंग है, वो भी इस फौजी नाकामी पर बहुत गुस्से में हैं।
ایک بلاگر ذخائر پرپل نے خارکیو میں شکست کو ایک بڑی تباہی، کیٹاسٹرافی، انٹیلیجنس کی ایک ناکامی اور مجرمانہ غفلت قرار دیا ہے، کرمنل نیگلیجنس۔ ایک اور بلاگر نے جو کہ کافی فیمس ہے رشیا میں، انہوں نے لکھا ہے کہ پیچھے ہٹتے ہوئے روسی فوجیوں کے پاس ایک مشین گن تھی، بارود کی تھیلی تھی، اور وہ پیدل ہی بھاگتے جا رہے تھے جبکہ کمانڈر ان کی کوئی رہنمائی نہیں کر رہے تھے۔ اس نے یہ بھی لکھا ہے کہ ماسکو حکومت اور فوجی کمانڈ کے خلاف نفرت دشمنوں یعنی یوکرینیوں سے بھی زیادہ تیزی سے اپنے ہاں بڑھ رہی ہے۔ بہت سے دوسرے بلاگر اور ویلاگرز بھی لکھ رہے ہیں، بول رہے ہیں کہ روسی فورسز کے پاس نہ تو رات کو دیکھنے والے آلات ہیں، نہ بلٹ پروف جیکٹس ہیں، ان کے پاس کمیونیکیشن کے آلات اور حتیٰ کہ فرسٹ ایڈ تک کی کٹس کئی جگہوں پر نہیں ہیں۔ دوستو، حیران کن بات یہ ہے کہ ساری تنقید اور شکست کے درمیان صدر پیوٹن بالکل خاموش بلکہ پرسکون ہیں۔ جب خارکیو ریجن میں ان کی فوج کو شکست ہو رہی تھی تو وہ ماسکو میں تاریخی جشن منا رہے تھے۔ دراصل روسی دارالحکومت ماسکو کے قیام کے 875 ایئرز پورے ہوئے ہیں اور 10 اور 11 ستمبر کو وہاں پر سٹی ڈے منایا گیا ہے۔ ان 2 روزہ تقریبات میں ماسکو کے شہری جس طرح رقص کر رہے تھے، انجوائے کر رہے تھے، اسے دیکھ کر نہیں لگتا تھا کہ یہ ملک مہینوں سے حالت جنگ میں ہے۔ سٹی ڈے کی تقریبات کے دوران پیوٹن نے ماسکو میں لندن آئی سے ملتے جلتے یورپ کے سب سے بڑے فیرس وہیل کا افتتاح بھی کیا ہے۔ سیلیبریشنز کے دوران آتش بازی کا شاندار مظاہرہ بھی ہوا۔ مطلب ماسکو اور صدر پیوٹن یہ امپریشن دے رہے ہیں کہ ان کی زندگیاں معمول کے مطابق ہیں، جنگ ان کے لیے کوئی مسئلہ ہی نہیں، حالانکہ یہ ایک جھوٹ ہے۔ مسئلہ تو ہے، رشین صدر پیوٹن کے سروائیول کا مسئلہ ہے، رشین پرائیڈ کا مسئلہ ہے، یہ گریٹ گیم ہے بھائی۔ آخر ساری دنیا کی پابندیاں پریزیڈنٹ ولیڈیمیر پیوٹن نے اس لیے تو نہیں لگوائی تھیں کہ اپنے جیتے ہوئے علاقے گوا دیں اور ساتھ میں اپنی اکانومی بھی تباہ کروا لیں۔ ویسے بھی ونٹر از کمنگ، سردیاں آ رہی ہیں، جس کا کہ روس کو انتظار تھا۔ یورپ کو اب یہ سخت سردیاں اس بار روسی گیس کے بغیر گزارنا ہوں گی۔ اب دیکھیں کیسے گزارتا ہے یورپ یہ ونٹر سیزن اور کرسمس۔ ذرا بیک گراؤنڈ جاننے کے لیے آپ کو دوستو روسی صدر پیوٹن کے یہاں تک پہنچنے کی کہانی ضرور دیکھنی چاہیے، تاکہ آپ جان سکیں کہ پیوٹن ہیرو ہیں یا ویلن۔ یہاں جان سکتے ہیں یہاں آپ جان سکتے ہیں کہ یہ ایوولوشن تھیوری کیا بلا ہے، اور یہاں خالد بن ولید نے جنگیں کیسے جیتی۔